علامہ اقبال کے تین شعر پڑھ دیتے ہیں. علامہ اقبال کو اعتراض تھا اور وہ دوسری سمت میں نکل گئے تھے. علامہ انور شاہ کشمیری جب آئے تھے تو ان کے ساتھیوں نے کہا تھا ان سے ملنے چلو, انہوں نے کہا تھا بس کیا کریں گے. انہوں نے کہا تھا ہر جگہ تو جاتے ہوں, ایسے لوگوں سے بھی ملا کرو. دوستوں کے کہنے پر علامہ انور شاہ کشمیری سے ملاقات کے لیے آ گئے. علامہ انور شاہ کشمیری سے کچھ بات چیت کی, کچھ سوالات کیے, انہوں نے جوابات دیے, اعتراضات کیا, حل پیش کیے. پھر اس کے بعد علامہ انور شاہ کشمیری سے متاثر ہوئے اور دل دے بیٹھے, ان کے ہاتھ پر بیعت کر کے واپس ہوئے. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ جس کو لوگوں نے بعد میں لاہوری قلندر کہہ دیا. جب علامہ انور شاہ کشمیری کے ہاتھ پر وہ بیعت ہوئے تھے, توبہ کی تھی, تو اس وقت انہوں نے یہ اشعار پڑھے تھے. جنہیں میں ڈھونڈتا تھا آسمانوں میں زمینوں میں, جنہیں میں ڈھونڈتا تھا آسمانوں میں زمینوں میں, وہ نکلے میرے ظلمت خانہ دل کے جلا سکتی ہے شمع میں خوش تک موج نفس ان کی, جلا سکتی ہے شمع میں خوش تک موج نفس ان کی, الہی کیا چھپا ہوتا ہے اہل دل کے سینوں میں, کیا چھپا ہوتا ہے اہل دل کے سینوں میں. تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی, تمنا درد دل کی ہے تو کر خدمت فقیروں کی, گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں, نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں. محبت کے لیے دل ڈھونڈ کوئی ٹوٹنے والا, محبت کے لیے دل ڈھونڈ کوئی ٹوٹنے والا, یہ وہ میں ہے جسے رکھتے ہیں ناز قراب گینوں میں, یہ وہ میں ہے جسے رکھتے ہیں ناز قراب گینوں میں. آخری شعر ہے. وطن کی فکر کرنا دا مصیبت آنے والی ہے, وطن کی فکر کرنا دا مصیبت آنے والی ہے, تیری بربادیوں کے مشورے ہے آسمانوں میں, تیری بربادیوں کے مشورے ہے آسمانوں میں, جنہیں میں ڈھونڈتا تھا آسمانوں میں زمینوں میں. خدا حافظ. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.